बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। ईरान पर इसराइली हमले और जवाबी कार्रवाइयां तेज़। खित्ते में कशीदगी नई सतह पर पहुंच गई। इसराइल ने ईरान के अहम पेट्रोकेमिकल मरकज़ पर हमले किए, जिनमें पारस और दीगर सनती तंजीबात शामिल बताई जा रही हैं। इन हमलों के बाद ईरान ने भी फौरी रद्दमल देते हुए इसराइल के मुख्तलिफ इलाकों को निशाना बनाने का दावा किया है। इतलात के मुताबिक मरकजी इसराइल में मुतअद्दिद मकामात पर धमाकों और नुकसानात की खबरें सामने आई हैं। इस सूरत हाल ने दोनों ममालिक के दरमियान जारी कशीदगी को मज़ीद बढ़ा दिया है। आलमी मुबस्सिरीन के मुताबिक तवानाई के मरकज़ पर हमले जंग को मज़ीद ख़तरनाक रुख दे सकते हैं। खित्ते के दीगर ममालिक भी कशीदगी के असरात से तशवीश में मुब्तला हैं। फौजी माहिरीन का कहना है कि अगर हमले इसी रफ्तार से जारी रहे तो तनाज़ा वसी हो सकता है। इस वक्त पूरी दुनिया की नज़रें ईरान और इसराइल के अगले इक़दामात पर मरकूज़ हैं। सऊदी अरब ने अहम मालियाती ज़िला खाली करवा लिया। मुमकिन हमलों के खदशात में इजाफा। सऊदी हुकाम ने रियाद के बड़े मालियाती इलाकों को एहतियाती तौर पर खाली करवाने का फैसला किया है। ये इकदाम इस खदशे के पेश नज़र किया गया कि खित्ते में बढ़ती कशीदगी के बायस किसी मुमकिन हमले का खतरा मौजूद है। कंपनियों और दफातर को हदायत जारी कर दी गई हैं कि वो अपने अमले को महफूज मकामात पर मुंतकिल करें। हुकाम का कहना है कि ये फैसला अवामी सलामती को यकीनी बनाने के लिए किया गया है। सैकड़ों अदारे मुसलसल सूरत हाल पर नज़र रखे हुए हैं। माहिरीन के मुताबिक इस तरह के इकदामात ज़ाहिर करते हैं कि खित्ते में ख़तरात को संजीदगी से लिया जा रहा है। सऊदी अरब ने बाज़ाब्ता तौर पर किसी हमले की तस्दीक नहीं की, लेकिन एहतियाती तदाबीर बढ़ा दी गई हैं। इस फैसले ने आलमी मंडियों और कारोबारी हलकों को भी तशवीश में मुब्तला कर दिया है। आमना हुर्मुज़ में कशीदगी, कुछ ममालिक के जहाज़ों को खुसूसी इजाज़त। ईरान ने ऐलान किया है कि बाद दोस्त ममालिक के जहाज़ों को आमना हुर्मुज़ से गुजरने की इजाज़त दी गई है। इन ममालिक में पाकिस्तान, भारत, तुर्की और फ्रांस शामिल बताए जा रहे हैं। दूसरी जानिब बाज़ जहाज़ों को सिक्योरिटी खदशात के बायस रास्ता तब्दील करना पड़ा। इस सूरत हाल ने आलमी तेल की तरसील और सप्लाई चेन पर असरात डालना शुरू कर दिए हैं। सऊदी अरब की जानिब से एशियाई मंडियों के लिए तेल की कीमतों में इजाफे की इतलात भी सामने आई हैं। माशी माहिरीन के मुताबिक तेल महंगा होने का बरह रास्त असर आम सार्फिन पर पड़ता है। अगर कशीदगी बरकरार रही तो ईंधन और अशियाई ज़रूरिया मज़ीद महंगी हो सकती हैं। खित्ते में तजारती सरगर्मियों और मैशियत पर इसके तवील मुद्दती असरात का खदशा ज़ाहिर किया जा रहा है। मौलाना फजलुर रहमान का हुकूमत के खिलाफ एहतजाज का ऐलान। महंगाई और पॉलिसियों पर सख्त तनकीद। मौलाना फजलुर रहमान ने तेल की कीमतों में इजाफे के खिलाफ मुल्क गिर एहतजाज की काल दे दी। उन्होंने हुकूमत की माशी पॉलिसियों पर तनकीद करते हुए कहा कि अवाम पर बोझ बढ़ाया जा रहा है। उनका कहना था कि अगर तेल की सप्लाई जारी है तो कीमतें बढ़ाने की क्या वजह है। उन्होंने मुतालबा किया कि हुकूमत अवाम को सूरत हाल की मुकम्मल वजाहत दे। सियासी मुबसरीन के मुताबिक इस ऐलान से सियासी माहौल मजीद गर्म हो सकता है। अपोजिशन जमातें भी महंगाई के मसले पर हुकूमत को दबाव में लाने की कोशिशें कर रही हैं। हुकूमत की जानिब से ताहाल इस ऐलान पर कोई तफसीली रद्दअमल सामने नहीं आया। इमरान खान और बुशरा बीबी केस की समाअत मौखर। आइंदा कार्रवाई पर सबकी नज़रें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान और बुशरा बीबी से मुतल्लिक केस की समाअत मुकर्रर थी, ताहम अदालती मसरूफियात और दीगर वजूहात के बायस समाअत मुलतवी कर दी गई। इतलात के मुताबिक केस को दोबारा समाअत के लिए जल्द मुकर्रर किया जाएगा। बुशरा बीबी ने सजा मअतल करने और रहाई की दरख्वास्त भी दायर कर रखी है। दूसरी जानिब इमरान खान ने वकील से मुलाकात की इजाज़त से मुतल्लिक दरख्वास्त दी है। सियासी हलकों में इस केस को अहम मोड़ करार दिया जा रहा है। तहरीक इंसाफ के कारकुनान भी अदालत के फैसलों पर गहरी नज़र रखे हुए हैं। ईरान ने अमरीकी स्पेशल ऑपरेशन को मुकम्मल नाकाम बना दिया। ईरान ने दावा किया है कि अमेरिका ने इनके न्यूक्लियर साइट्स और यूरेनियम हासिल करने के लिए एक बड़ा फौजी ऑपरेशन किया था, जो मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गया। ऑपरेशन के दौरान C-130 तैयारे, ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर तबाह हुए और मुतअद्दिद अमरीकी फौजी हलाक हुए।
ایران نے ہلاکتوں کی تصاویر بھی جاری کی ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ سچویشن روم میں بیٹھ کر لائیو مانیٹرنگ کر رہے تھے۔ جب نقصان بڑھا تو انہوں نے فوری آپریشن ختم کرنے کا حکم دے دیا۔ یہ آپریشن امریکی تاریخ کا سب سے بڑا ناکام اور شرمناک آپریشن قرار دیا جا رہا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے صورتحال بگڑتے دیکھ کر آپریشن فوری طور پر واپس لے لیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سچویشن روم میں بیٹھے پورا آپریشن مانیٹر کیا۔ جیسے ہی ایرانی فورسز نے شدید مزاحمت کی اور امریکی فوجیوں کو بھاری نقصان پہنچنے لگا تو ڈونلڈ ٹرمپ نے فوری طور پر آپریشن وائنڈ اپ کرنے کا حکم جاری کر دیا۔ کمانڈروں نے بتایا کہ صورتحال کنٹرول سے باہر ہو رہی ہے۔ فوجیوں اور سازوسامان کو بچانے کی ترجیح دی گئی۔ یہ فیصلہ چند منٹوں میں لیا گیا جب امریکی فورسز بھاری گولہ باری کا شکار ہوئیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی تاریخ میں یہ سب سے زیادہ تناؤ والی رات تھی۔ چین نے ایران کو ریئل ٹائم انٹیلیجنس فراہم کی۔ ایران کا دعویٰ ہے کہ چین نے اسے امریکی فورسز کی نقل و حرکت کی ایک معلومات ریئل ٹائم میں دیں۔ اس وجہ سے ایران مکمل تیاری کے ساتھ موجود تھا۔ امریکی فورسز جب بڑی تعداد میں داخل ہو رہی تھی تو چین کی وارننگ کی بنیاد پر ایران نے انہیں ناکام بنا دیا۔ یہ انٹیلیجنس ایران کی فوجی طاقت کو مزید مضبوط ثابت کر رہی ہے۔ چین براہ راست جنگ میں شامل نہیں مگر مکمل طور پر ایران کے ساتھ کھڑا ہے۔ ایران کا سخت موقف، امریکہ خلیج سے اپنے اڈے ختم کرے۔ ایران نے امریکہ کو واضح پیغام دیا ہے کہ وہ خلیج سے اپنے تمام فوجی اڈے ختم کرے ورنہ کوئی بات چیت نہیں ہوگی۔ ایران کہتا ہے کہ امریکہ کو اب گھٹنے ٹیکنے پڑیں گے۔ ایران نے کہا ہے کہ وہ امریکہ کو کوئی وقت نہیں دے گا ورنہ وہ دوبارہ حملہ کر سکتا ہے۔ ایران کا موقف ہے کہ اب وہ امریکہ اور اسرائیل دونوں کو گھیر چکے ہیں اور بات چیت صرف اپنی شرائط پر کریں گے۔ یہ امریکی فوج کے لیے سب سے بڑا چیلنج بن گیا ہے۔ روسی صدر ولادیمیر پیوٹن نے ڈونلڈ ٹرمپ کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا۔ روسی صدر ولادیمیر پیوٹن نے ڈونلڈ ٹرمپ کو کھل کر آئینہ دکھا دیا۔ پیوٹن کا کہنا تھا کہ استعماری دور ختم ہو چکا ہے۔ اب تم خود کو کیا سمجھتے ہو؟ تمہیں کس نے حق دیا کہ دوسروں کو دھمکیاں دو؟ پیوٹن نے ڈونلڈ ٹرمپ کے غرور اور تکبر پر سخت حملہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ اب امریکہ اور یورپ کو آنکھیں کھول لینی چاہیے۔ یہ بیان اس وقت سامنے آیا جب ایران اور امریکہ اسرائیل کے درمیان مذاکرات بھی جاری ہیں۔ پیوٹن کا یہ ماسٹر اسٹروک عالمی سیاست میں بڑا ہلچل پیدا کر رہا ہے۔ ایران نے امریکہ کے ریسکیو آپریشن کو یورینیم چوری کا ڈرامہ قرار دے دیا۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے امریکہ کے ریسکیو آپریشن پر سنگین شبہ ظاہر کیا ہے۔ ترجمان کا کہنا تھا کہ یہ آپریشن دراصل افزودہ یورینیم چرانے کا کور آپریشن تھا۔ ایرانی حکام نے کہا کہ جس علاقے میں امریکی پائلٹ کی موجودگی کا دعویٰ کیا گیا وہ لینڈنگ پوائنٹ سے بہت دور تھا۔ ایران نے واضح کیا کہ اگر امریکہ یورینیم مانگے گا تو ایران کہے گا تم خود چرا لے گئے ہو۔ یہ ایران کا نفسیاتی جنگ میں بڑا ماسٹر اسٹروک سمجھا جا رہا ہے۔ ایران نے آپریشن وعدہ صادق 4 کی 98ویں لہر شروع کر دی۔ ایرانی پاسداران انقلاب نے آپریشن وعدہ صادق 4 کی نئی لہر شروع کرتے ہوئے اسرائیل اور امریکی اہداف پر حملے کیے۔ ایرانی بحریہ نے اسرائیلی کنٹینر جہاز کو کروز میزائلوں سے نشانہ بنایا۔ حیفا، بیرشیبا، تل ابیب اور دیگر مقامات پر بیلسٹک میزائلوں سے حملے کیے گئے۔ ایران نے امریکی جنگی جہاز یو ایس ایس ٹرپولی کو بھی نشانہ بنانے کی کوشش کی جس کے بعد اسے پیچھے ہٹنا پڑا۔ ایران کا واضح پیغام ہے کہ وہ کسی بھی قیمت پر پیچھے نہیں ہٹ رہا۔ ایران نے جنگ بندی کے لیے اپنا فریم ورک تیار کر لیا۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے اعلان کیا ہے کہ جنگ بندی کی تجاویز پر ایران کا مکمل جواب تیار ہے۔ ترجمان اسماعیل مقامی نے کہا ہے کہ قومی مفادات کی بنیاد پر مطالبات پاکستان سمیت ثالثی چینلز کے ذریعے پہنچا دیے گئے ہیں۔ ایران نے واضح کر دیا ہے کہ مذاکرات الٹیمیٹم یا دھمکیوں سے نہیں چلیں گے۔ ایران اپنے جائز مطالبات پر کوئی سمجھوتا نہیں کرے گا۔ یہ فریم ورک موجودہ جنگ کے مستقبل کا تعین کرے گا۔ پاکستان کی سفارتی کوششیں عروج پر، اسلام آباد معاہدے کی تجاویز۔ پاکستان نے ایران اور امریکہ کے درمیان جنگ بندی کے لیے مسلسل رابطے کیے۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر، امریکی نائب صدر جے ڈی وینس، اسٹیو وٹکوف اور ایرانی وزیر خارجہ
عباس اراکچی سے رابطے ہوئے۔ پاکستان نے دو طرفہ پلان پیش کیا۔ معاہدے میں آبنۂ ہرمز کھولنے اور علاقائی فریم ورک بھی شامل ہے۔ پاکستان واحد رابطہ چینل بن چکا ہے۔ ایران نے پاکستان کی ثالثی کی تعریف کی ہے۔ مذاکرات کے دوران اسرائیل کا بڑا حملہ، ایرانی انٹیلیجنس چیف شہید۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے دعویٰ کیا ہے کہ اسرائیل نے ایران کے سب سے اہم انٹیلیجنس افسر مجید خادمی کو ہلاک کر دیا ہے۔ نیتن یاہو نے ٹویٹ کر کے قوم کو مبارکباد دی۔ مجید خادمی IRGC انٹیلیجنس ڈویژن کے سربراہ تھے۔ ان کے علاوہ القدس فورس کے یونٹ 840 کے کمانڈر کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ یہ حملہ بالکل اس وقت ہوا جب پاکستان کی ثالثی سے مذاکرات تیز تھے۔ یہ اقدام مذاکرات کو سبوتاژ کرنے کی کوشش سمجھا جا رہا ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔